کیا لوگ ہیں قرآن ما صلی اللہ آیا نکل دو راستہ دبا کیا لوگ ہیں قرآن ما صلی اللہ آیا نکل دو راستہ کیا شان ہے کیا دبدبا کیا لوگ ہیں قرآن ما صلی اللہ آیا نکل دو راستہ کیا شان ہے کیا دبدبا کیا لوگ ہیں قرآن ما صلی اللہ آیا نکل دو راستہ کیا شان ہے